मुल्क का बादशाह मुसलमान हो गया और फिर वो हज करने के लिए बैतुल्ला आ गया, और जब वो तवाफ कर रहा था तो उसने बहुत बड़ा जुब्बा पहना हुआ था, बहुत बड़ा लिबास, और उसके पैरों के नीचे तक वो लटकता जा रहा था। जमाना था सैयदना फारूक आजम का। एक गरीब आदमी भी तवाफ में शामिल था। एक हज होता है, एक वीआईपी हज होता है, एक वीआईपी हज होता है। एक साहब मुझे कहने लगे कि हमारा पैकेज सबसे आला है। तो मैंने उन्हें कहा मसलन क्या आला है? कहने लगे कमरे बड़े बेहतरीन, रिहाइश बड़ी शानदार, खाना बड़ा जबरदस्त। तो मैंने कहा जब बैतुल्ला शरीफ में तवाफ करने जाएंगे तो फिर मेरा ख्याल है सारे इकट्ठे नहीं हो जाएंगे। ऐसा तो नहीं हो सकता कि बैतुल्ला शरीफ आपके पास आए, माअल्लाह के मैं आ गया तो घर में मेरा तवाफ कर ले। एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद व अयाज, ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा नवाज। बंदा ओ साहिबो मोहताजो गनी एक हुए, और जब तेरी सरकार में पहुंचे तो सभी एक हुए। ये मिजाज बनाए। तो तवाफ में गरीब आदमी थे तो वो जुब्बा बहुत बड़ा पहना हुआ था, तो एक गरीब आदमी का पैर जुब्बे पे आ गया, और जब वो आगे बढ़ा और पीछे से उसका कुर्ता खींचा, तो बादशाह था, मिजाज बड़ा अनोखा था। पलट के उसने गरीब आदमी की तरफ देखा और एक थप्पड़ मार दिया। उसके होंठ फट गए, दांत टूट गए। और ये कोई वो वाला मामला नहीं था कि गरीब पर्चा कराने ही ना जाए कि क्या फायदा, मेरी कौन सी सुनी जानी है। चोरी हो गई 5-7 लाख की तो गरीब थाने नहीं जाते, वो कहते हैं छोड़ो कि ये ना हो इससे ज्यादा पर्चा कटवाने पे लग जाए, इल्ला माशा, रहने दो, जाते ही नहीं। गलत कह रहा हूं मैं गलत कह रहा हूं, सही नहीं कह रहा। गरीब आदमी थाने जाता ही नहीं, वो कहता हमें दीवार कौन फलांगने देगा, हमारी बात कौन सुनेगा। ये कैसे हो सकता है? जाते ही नहीं लोग, डरते हैं, सहमे हुए होते हैं। और एक दोस्त तो मुझे कहने लगे हजरत चोर से ज्यादा तो मुद्दई से सवाल पूछे जाते हैं, तो हमें तो खुद लगता है कि चोर तो हम हैं शायद, तो छोड़े, क्या जरूरत है जाने की। कैफियत बड़ी मुनफरद है। चले मेरे मोहब्बत वाले दोस्त बैठे हुए हैं, मैंने फैसला किया आज रियायत ना देने का। तो ये सस्ता और महंगा वकील क्या होता है? कानून एक ही नहीं, कानून की किताबें नहीं, कोई नहीं पता आपको, मेरा ख्याल आईन एक ही नहीं, तो सस्ता महंगा वकील क्या होता है पता है आपको? बताओ, पेज जरा सही आने चाहिए, जरा थोड़ा माहौल। बड़े बड़े अच्छे लोग भी हैं इस शोबे में, क्या बात, अल्लाह ताला बरकत अता फरमाए। लेकिन क्या होता है, ये हमने यहाँ भी एक स्टैंडर्ड बना लिया है, यहाँ भी एक माहौल बना लिया है। हालांकि कानून अगर एक जैसा है तो उसका निफाज भी एक जैसा है। कुछ जगह तो ऐसी हैं, यानी एक दोस्त मेरे पास आए थोड़े दिन हुए, कहने लगे अब मुकदमा ठीक हो जाएगा, मैंने बड़ा महंगा वकील किया। मैंने कहा मसला वो क्या कर लेगा, मुझे बताएं तो सही। कानून भी वही है, आइन भी वही है, तो ये क्या फलसफा है? इस तरह हम, और आप यकीन करें आपको तरीका आना चाहिए कानून से खेलने का। लोग इस तरह खेलते हैं, हद हो जाती है। को पता है खेलना कैसे? खुदा रहा ये हाल ना करे। ये किसी जमहूरी मुल्क का हाल तो हो सकता है, किसी डिक्टेटर मुल्क का, बादशाहत वाले का हाल तो हो सकता है, पर इस्लामी मुल्क का ये हाल नहीं होता। बंदों से ज्यादा आप इस बात की फिक्र करें कि अल्लाह के हुजूर हाजिर होना है। वो जबिल्ला ने थप्पड़ मार दिया एक गरीब मुसलमान को, मुकदमा सीधा, ना तो गया एसएचओ के पास और ना गया एसपी के पास और ना डीएसपी के पास और ना किसी बड़ी जगह नहीं, वो सीधा मुकदमा अमीरुल मोमिनीन के दरबार में, सैयदना फारूक आजम के पास। ये मेरा होंठ है, ये मेरा दांत, जुर्म मेरा ये है कि तवाफ के दौरान एक बादशाह के जुब्बे पर मेरा पैर आया है। ये उम्र है, ये तसलसल है खिलाफत का, ये मिजाज है जो रसूल रहमत का दिया हुआ है, ये है निफाज दीन, ये है शरीयत इस्लामिया का कयाम, ये है हुदूदुल्लाह की पासदारी। हजरत उमर ने उस बादशाह को बुलाया, फरमाया यहां इस गरीब को राजी कर लो, यहां कल शाम को तुम्हें बदला देना पड़ेगा। तो कहने लगा मैं बादशाह हूं, मैं भी बदला दूंगा। फरमाया सारे ही देंगे, ये हुजूर का दीन है, इसमें कोई अमीर गरीब नहीं होता। आपको बदला देना है, आपको कटहरे में आना है, आपको जिम्मेदारी है आपकी। आपको बता क्यों थप्पड़ मारा आपने? कहने लगा मैं तो इस्लाम इसलिए लाया था कि मेरी इज्जत और बढ़ जाएगी। तो आपने फरमाया तू बदला दे, इज्जत इसी में है, वाह मैदान में आ। अल्लाह अकबर। उसने कहा मुझे एक रात की मोहलत दे दे, सुबह मैं बताऊंगा। रात को उसने उठाया सारा सामान और वो भाग गया वापस, और अपने मुल्क में जाके फिर से ईसाई हो गया, मुर्तद हो गया। लोगों ने हजरत उमर से कहा, गोया कहने वालों ने कहा और सोचा कि जनाब एक बादशाह वक्त को जाया किया। तो तारीख मुस्कुरा के कह रही थी उमर ने बंदा जाया नहीं किया, उमर ने रसूलुल्लाह का दीन नाफिज किया। आप दीन नाफिज करें, जो जाया होता है सो जाया
ہو جائے، ہمیں سب سے پہلے اپنے آپ پر قانون کو، دین کو نافذ کرنا، اپنے گھر پہ دین کو نافذ کرنا۔ امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے میدان میں نکلنے کا فلسفہ آپ سمجھیں۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فلسفہ یہ ہے کہ یہ جو یزیدی ہیں یہ حدود اللہ کو پامال کر رہے ہیں، یہ محرمات کو حلال کر رہے ہیں، لہذا ان کے خلاف کھڑے ہونا ہے نفاذ دین کے لیے، شریعت کی حدوں کو برقرار کرنے کے لیے۔ اور اس کا نتیجہ نکلا، امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس مقصد کو اتنا بڑا مقصد جانا کہ ساری اولاد اس راستے میں قربان کر دی، اپنی جان تک دے دی۔ لیکن اتنا بڑا مقصد ہے اللہ کی حدود کا قیام، میں اور آپ تھوڑا تھوڑا اپنے آپ کو بیک لے کے آئیں۔ جو فلاں صاحب ہوتے ہیں اور پھر لوگ آ کے نا بڑی کہانیاں سناتے ہیں، میں بینک میں گیا تھا جی، دین کی بڑی برکت ہے، لوگ بڑے کھڑے تھے، انہوں نے مجھے اندر بلا لیا، میں نے کہا آپ کو دھوکہ ہوا ہے، ہم مہربانی فرمائیں، آپ کو لائن میں ہی رہنا چاہیے تھا، یہی آپ کے لیے بہتر تھا، اور اسی میں عافیت تھی، اسی میں آسانی تھی۔ لیکن وہ تھوڑا سا دنیا سے ہٹ کے ہونے میں نفس کی بڑی خواہش ہے، تسکین ہے، تو ذرا لوگ تھوڑا سا اس کو بڑھا چڑھا کے پیش کرتے ہیں، تھوڑا سا اس میں لوگ مطلب میں ہمارے سنگی احباب اور دیگر حضرات میں سے کچھ لوگوں کا یہ خیال ہوتا ہے کہ ہم کسی محفل میں شامل نہ ہوں، ہم کسی دینی تقریب میں کسی عالم کی، کسی مبلغ کی کوئی بات نہ سنیں، ہم الگ سے جائیں تاکہ ہماری ویڈیو بن جائے، ہماری فوٹو آ جائے، ہمارے تعلقات کا پتہ ہو جائے۔ ہمارے اصحاب قبلہ عالم فرمایا کرتے تھے جو فیض مسلمانوں کے اجتماعی مل کے بیٹھنے میں ہوتا ہے وہ اکیلے اکیلے بات کرنے میں نہیں ہوتا۔ میرے عزیزو، امام علی مقام کے پیغام کو سمجھیے۔ میری آخری بات، اس کو اچھے طریقے سے اپنے دل میں جگہ دیجیے گا، یہ میری گفتگو کا خلاصہ بھی ہے اور ہم سب کے یہاں آج جمع ہونے کا مقصد بھی ہے۔ شریعت اسلامیہ کو سمجھیے، شریعت کے مزاج کو سمجھیے، اور دین دنیا میں نافذ ہونے کے لیے آیا ہے، اس کے نفاذ کے لیے اپنے آپ کو پیش کیجیے۔ شریعت اسلامیہ کے جو قانون ہیں، حلال و حرام کے جو مسائل ہیں، ان کو سمجھیے، اس پر غور کیجیے، اور سب سے پہلے اپنے آپ کو پیش کیجیے، دین کا نفاذ کیجیے، پھر اپنے بچوں پر، پھر اپنے گھر پر، پھر آپ کے دوست، اپنے دوستوں میں اس بات کی ترویج کیجیے کہ یہ شریعت کا حلال ہے اور یہ شریعت کا حرام ہے۔ وہ ماحول نہ بنائیے کہ دوست جرم کر کے آیا اور ہم نے اسے پناہ دینی۔ دوست ہی مشکل وقت میں کام آتے ہیں، یہ زیادتی ہے دوست کے ساتھ۔ آپ اس کے مشکل وقت میں کام نہیں آ رہے، اس کے غلط وقت میں کام آ رہے۔ آپ کوشش کیجئے، توجہ دلائیے کہ میرے بھائی یہ آپ نے غلط کیا ہے، آپ اپنی غلطی کا ازالہ کریں، کبھی مجرموں کے ساتھ کھڑے نہ ہوں، کبھی ظالموں کے ساتھ کھڑے نہ ہوں۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فکر یہ ہے کہ آپ اپنے بچوں کے ساتھ ہوں، مستورات کے ساتھ ہوں، اہل خانہ کے ساتھ ہوں، لیکن آپ کو حق کے لیے کھڑا ہونا پڑے تو آپ ڈٹ جائیں، میدان میں رہیں، لیکن تھوڑی سی بھی کسی مقام پر بھی آپ لچک کا مظاہرہ نہ کریں۔ آپ یقین کر کے جانیں، یہاں تو یہ حال ہو گیا ہے کہ بالکل جس کو آسانی سے کہا جا سکتا ہے نا، اور ہماری بات بھی سنے گا، اس کو کہا جا سکتا ہے نا کہ یہ کام نہ کر، یہ جائز نہیں، لیکن صرف ہم اس لیے نہیں کہتے کہ یہ بندہ کہیں مجھے برا نہ کہے، بس ٹھیک ہے میں گڈ بک میں رہوں، مجھے کسی جگہ ملامت نہ کی جائے۔ بالکل ہمارے کہہ دینے سے وہ بدل جائے گا، ہمارے بات کرنے سے وہ اثر قبول کرے گا، لیکن نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ چونکہ وہ کہیں میرا مخالف نہ ہو جائے، لہذا ہم بات ہی نہیں کرتے۔ اپنے گھر میں، اپنے قبیلے میں، اپنے خاندان میں اس بات کا رواج پیدا کیجئے کہ ہمیں شریعت کے اصول اور قاعدے ضابطے ان کا نفاذ کرنا ہے۔ اللہ کے حبیب علیہ السلام نے دعا دی، کہا اے اللہ اس مرد پہ رحم فرما جو صبح نماز کے لیے اپنی بیوی کو جگاتا ہے، کہا اے اللہ اس عورت پر رحم فرما جو صبح نماز کے لیے اپنے شوہر کو جگاتی ہے۔ وہ میرے دوستو، اللہ کا فرض ادا کرنے کا ٹائم ہے، اور میرے گھر میں میرے اہل خانہ، میرے بچے سو رہے ہیں، میری ذمہ داری تو یہ تھی کہ میں ان کی نیند نہ دیکھتا، شریعت کا قانون دیکھتا، اٹھو وقت نماز ہے، لیکن وہ یہ ذرا دیر سے آیا ہے، یہ رات کو ذرا جاگتا رہا ہے، اس کے پیپرز کے دن۔ اب کیا بات کر رہے ہیں آپ؟ اپنے گھر کے اندر بھی ایک نظام نہیں بنا سکتے؟ میں تو ان بزرگوں کو جانتا ہوں جو کہتے تھے پتر آج میرے لیے کھانا نہ بنانا، اگر تو نماز کے لیے بر وقت نہیں اٹھ سکتی تو میرا بیٹا میرے کھانے کا تو گزارا ہو جائے گا، میں ہوٹل سے بھی کھا لوں گا، مجھے ڈر آتا ہے۔ تو اللہ کی حدوں کو توڑتے، سمجھتے نہیں بات کو۔ خدا را
تھوڑا سا شریعت کے ماحول میں اپنے آپ کو ڈھالیے، امام حسین کی اصل فکر کو سمجھیے۔ میں نے جمعے میں کہا تھا، پھر کہتا ہوں، امام حسین کو ذاکروں، خطیبوں، نقیبوں، شاعروں، ادیبوں سے نہ سنا کریں صرف۔ امام حسین کو سننا ہو تو شریعت کا قانون دیکھیں، قرآن کی آیات پڑھیں، حضور کا اسوہ نور دیکھیں، خلفائے راشدین کی زندگیاں دیکھیں، امام علی مقام آپ کو سمجھ آئے گا۔ کوئی ان کا انوکھا فلسفہ نہیں ہے، وہ نفاذ قرآن کے لیے اور نفاذ شریعت کے لیے میدان میں ہے، وہ اللہ کا دین نافذ کرنے کے لیے میدان میں، وہ نظام خلافت کو پھر سے قائم کرنے کے لیے میدان میں۔ ہم نے اس کو موضوع تقریر بنا لیا، نکتہ افرینی، ہر سال ایک نیا نکتہ کربلا میں سننے کو ملتا ہے، ہر سال ایک نئی داستان سرائی اور نئی لذت سے واقع کربلا چھوڑ دیں آپ۔ یہ کیا ہے؟ سادہ سا ان کا فلسفہ ہے، سادہ سا، کہ ہمیں شریعت اسلامیہ کے ساتھ کھڑا ہونا ہے، اور امام علی مقام کے ماننے والوں کو بھی چاہیے ایسا نہ ہو کہ سارا سال یزیدیوں کے ساتھ رہیں اور یکم سے 10 محرم تک وہ حسینی بن کے میدان میں آ جائیں۔ ہم سے نہ رقم ہوں گے قصیدے یزید کے، ہم لوگ تو حسین کے سیرت نگار ہیں۔